السلام علیکم میں ڈاکٹر محمد ابو بکر ہومیوپیتھک پریکٹس میں پچھلے گزشتہ دس پندرہ سال سے میں ہوں اور میرا تجربہ یہ کہتا ہے کہ ہر چار مہینے بعد یعنی کہ یہ جو چار موسم ہیں ان چاروں موسم میں علیحدہ علیحدہ آپ ان کو کیٹیگرائز کر سکتے ہیں کہ کس موسم میں ہر چار ماہ بعد کس قسم کے پیشنٹ آئیں گے مثال کے طور پہ جیسے کہ آج کل برسات ہے برسات کے اس موسم میں سب سے زیادہ ہارٹ کے پیشنٹ جن میں ایچ لیول کم ہے ہارٹ جن کا ویک ہے خاص کر جتنے سٹون پین کڈنی سٹون کے بھی پیشنٹ سب سے زیادہ اس موسم میں جو ہیں وہ رپورٹ ہوتے ہیں اچھا جو آج مین مقصد میرا تھا وہ تھا مائگرین کا مائگرین کے پیشنٹ جتنے بھی ہیں وہ اگر آپ کوئی اس کو جینیٹک ڈس آرڈر کہتے ہیں لیکن اس کا کوئی حتمی ایک ریزن ایک کاز سامنے نہیں آیا لیکن تھوڑے سے شعور کی بات ہے تھوڑے سے اس کو دانست کرنے کی بات ہے کہ ہم جب اس درد میں آتے ہیں آدھے سر کے درد میں آتے ہیں تو ہم بڑی ہیوی پین کلرز لے رہے ہوتے ہیں جس سے یہ صرف پیلیٹ ہوتا ہے مکمل ٹھیک نہیں ہوتا اور بعض اوقات پھر ہم انجیکشنز میں چلے جاتے ہیں اور ہر پیشنٹ کا ڈوریشن بھی پین کی ویری کر رہی ہوتی ہے کسی کی ایک دن رہتی ہے کسی کی تین دن رہتی ہے کسی کی کی پانچ دن رہتی ہے اور وہ بہت عذیت میں رہتا ہے اس کو ظاہر ہے سر درد شدید آدھے سر کی کوئی کام نہیں آپ کر سکتے اس میں پھر آپ کو کوئی پین کی رر لگائے آپ کو کلر ٹیبلٹ دے آپ سب کچھ لے لیتے ہیں لیکن ایڈ دا اینڈ ہمارے میدے پہ جگر پہ لیور پہ کڈنیز پہ بہت برا سر پڑتا ہے اور خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ یہ ایک دم کلیپس کر جاتے ہیں تو ان سب کو بچنے کے لیے اس میں ہم کچھ چیزیں کچھ تدبیر ایسی کر سکتے ہیں جس میں ہم مائگرین کو بہت حد تک خود کنٹرول کر سکتے ہیں جس میں ایک ہیلدی واک ہے ایک ساؤنڈ سلیپ ہے ایسا پیشنٹ جس کی تھوڑی سی بھی نیند ادھر ادھر ہو وہ فوراں اس میں آ جاتا ہے اکسیجن اس میں اکسیجن لیول میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ اس میں سب سے زیادہ وہ پیشنٹ آ رہے ہیں اس کا مطلب کہ ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اگر موہشچر زیادہ ہو اکسیجن لیول کم ہو تو بھی یہ والا پیشنٹ جو ہے زیادہ رپورٹ ہوتا ہے تو ان تمام چیزوں کو مدنظر رکھتے ہوئے ٹیٹمنٹ کے طور پر ہومیوپیتک میں بہت پوٹینشل ہے ان چیزوں کا جو جینیٹک میں جتنے بھی آتے ہیں یا آٹومیون سسٹم میں جتنے آتے ہیں ان تمام چیزوں کو اگر آپ نے صرف فرسٹ ایڈ ہی دینی ہے تو کم از کم وہ بھی ہومیوپیتک سے دیں تاکہ آپ کمفرٹ زون میں بھی رہیں آپ کی باڈی بھی سٹیبل رہے آپ ایسی کوئی ادویات کا کو استعمال نہ کریں جس کا آپ کو دور رس نقصانات ہوں تو میں امید کرتا ہوں کہ ان تمام چیزوں کو آپ زینشین کریں گے اور اپنے جسم کو لیبارٹری نہیں بنائیں گے مختلف قسم کی ادویات کھا کر اپنا بہت خیال رکھیں اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیں اللہ حافظ